Assalamu alaikum wa rahmatullah. A'udhu billah min ash-shaytan ar-rajim. Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Nahmaduhu wa nasta'inuh wa nu'minu bih wa natawakkalu alayhi wa nusalli wa nusallim ala habibihi wa najibih wa khiyaratihi fi khalqih hafiz sirrihi wa muballigh risalatih sayyidina wa nabiyyina wa tabib nufusina wa habib qulubina abul qasim mustafa muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam wa ala alihi al-athyabin al-athharin al-muntajabin wa ashab al-mayamin amma ba'd bujus seta mashkur jinab مولانا مولوی غلام علی ملک صاحبن امام جمعہ محترم مسجد جامع ارزال کہ یہ موزن ات اتحاد کس دعوتس و چھونج استقبال پور اتحاد چھ سوئی کات یوزن رسول رحمت صلی اللہ علیہ وسلم مسلمانن تلقین کر اتحاد چھ سوئی کات یوزن اس قرآن مجید بار بار دعوت چھ دیوان بسم اللہ الرحمن الرحیم واعتصموا بحبل اللہ جميعا ولا تفرقوا آج سید کنزن شیخ نور الدین ولی سمجھ بہترین ترجم چھ کرمت فرمون سری سمحو ایک سی رجی لمحو ادمارا ہے کہاں کا رسول رحمت صلی اللہ علیہ وسلم سنگ امتی ون خدای نش درمیانی امت یہ میزان تمام انسانن خاطر تو مسلمان چھو اسلامک امانت دار یہ امانت چھو امس باقی انتانی واتناو رسول رحمت صلی اللہ علیہ وسلم چھو انہیں صرف مسلمان ہوں یوت کی سونی یوت کی انشیان سنین ہوں ٹھیک اس مز نورمت کی سوچھو تمام عالمین خطر رحمت خاتم النبیین امس پت چھو اپنا نبیین ہوں وین یہ امس امس دین اس پر ایمان ہوں امس ذمہ داری چھو بڑھ بنا امس امی دین امانت دار بنا امس یہ رحمت منتقل کرنے بات نہ ہوئے باقی انسان انتا ہے یوتا اسلام اس جامع منصوب چھو انسان سندھ بہبودی ہند خطر انسان سندھ فلاح باپت انسان سندھ دنیا آباد کرنے باپت انسان سندھ آخرت آباد کرنے باپت تمی چھو ہمیشہ دشمن سو کوشش کران کے اگر زن مسلمان رسول رحمت سے تعلیم مطابق دنیا از بروکن ظاہر گیسے تیلی چھے لی زہر عال الدین کل پنی اچھو اسبوشن کہ سانین نقلی دین ان زوال آسے ہر جای آسے سلامن سلاما ہر جای آسے اسلام ہر جای آسے دین محمد برکرر لذا کیا اشتن کرن یہ گوسن اتن وادن کی مسلمان گوچ تمن کتن سید آور لگن یمن تمس اتس مقام استان دن واتن کی رسول رحمت صلی اللہ علیہ وسلم یزن دین اون سچو صبح قیامت استان اکوئی دی امی سشتران فکر امی ذمہ داری تی جامعیت کیوتا چھ لذا یہ وسن آن بابت یزن خدا اسنس کتاب چھ آتون پروردگار عالم چھو خوشت پارا مدر مشی ذکر آتماز کرمت بسم اللہ الرحمن الرحیم لا عرصب ولا یابس اللہ کی کتاب مبین
شساس شهات شوتن آين مز يسوري كي آسون قط انشي دعوت ديوان كي اتمنش وضاحت ضرورت اتمنش تمن مفسرن هن ضرورت يمزن وسناوني قرآن مز كيف كنشي يقال قرآن نمونا اسي نماز پريو كيف كن پريو تمون نكين تمون رسول الرحمة صلى الله عليه وسلم حج ونن کرو کس کن کرو تیون رسول اللہ علیہ وسلم تو یہ مقاسم بیسناؤں نے باپت آئی ذمہ داری علمان پر یوتا وقت دوران گو علمی پیچیدگی روز بڑا اگر ضرب ونگینس آئے قرآن تلاوت کر تو اللہ پر بچے تمس آئیسی موبائل اسمس قرآن ڈاؤنلوڈ کر سوچے کی میں وہاں پر زیر زبر تھی گرد بچ مولی یہ تش از ایمی دو اور تو ہم اسے کس آئیلی فائزن سے یہ پتا آسان یہ آیت صحیح پتنا کی یا اگر پان لگ کسی کلاس تھا اس پر ہم اگر بڑی سوائل میں سے یہ ہاں سید یا اس بنان کچھ اس عبارت اتس مزوشت اسی نے ٹھیک کی بہت دو خود دو چھو علموک ارتقا پڑا ہر زمان اس مضرود ارتقا بنان علموک مسلمان ہو اتمس گئی علمی اختلاف پر اجتہادی منظر آبرو جن ساتھ اس مجموعی طور پر وچھان چھے جمل مسلکن مز اسلام کے چاہے سو جعفری چو حنفی چو شافی چو مالکی چو حنبلی چو یہ من تمام مسلکن دوران امساد اس نظر پراوان چھے اچھو چھان نمت فیصد کو دس زیاد چھو مشترک آتا دہ فیصد کو دس کم یمزن اختلافات چھے تیم چھے علمی تھے اجتبی دی معنی کیا چھنے دا یعنی درواقع چھنا اسے اختلافی کا کیسے کہ یستی کا اختلاف چھو سو چھے علمی تے اجتہادی مگر دنیا کی اس کن تی کون از منز دیدو میں وچھ غیر اک مثال شیعہ علم چھو سام کھان سنی علم اس تیشی بیس تنس ناسا زا پڑا اجتہ میں بات کلیمی کرا اسی احترام کران در میں شیعہ علم کران سنی علم سنی کران شیعہ علم یم چھو نشو شیعہ علم سنی پیرا نشو سنی علم شیعہ پیرا بل ہم کیا احترام کرنا کیسے کہ یہ من چھ پتا یوسی اختلاف چھو یوسی علمی تو اجتے ہوئے جس کے لئے آج ویسناون آیوتا کے قرآن یا کہاں تھی کتاب میں چھو ان کے نس مثلا کہاں آل اتس مز میں چھ ساس ان مز کتاب پانا سوئی بروکل اوس نہیں ممکن ان علم کو سہا لذا یہ ساتھی فکری گیسی میں ہر مسلمان اس نے نزلہ پڑی مسلمان سنز یہ شان یہ لیاقت یہ علم یہ اور نہنان ہر زمان سے یہ گروہ تتکن پیش اصل ہو مشتی یہ مسلک اس دست بازو اسلامی یہ مچٹی یہ مکہ ایک اقیقس خلاف استعمال کمی پتوں سے عبزیوں تو بہتانوں سے اگر تی پنی کشیر مز نظر ترے معاملی مثال دیں میں تقریب ہے میں تیرے کی طور پر تحقیب شاید موضوع سمدل کو میں تقریبا سور حس وری گئی مسلمان اندر میں کشیر مز ایک مخصوص ٹار ایمان جس کے ایمان نے کہ یہ شک بالکل اوجی مذاکر دیمانا کیا سر نوروز اگ دو چھے شی کرن خون من چھے مذاکر دس منز دیمانا مگر اندر شروع سکین دل اس منز اگر یہ مسلمان آئیس ہے ایک ایج کڑے نور مخون مگر کاشن انصافن سوال کرن تین ہلک تانی من سون حتن بیدین منز کئی تحقیر شے امیل رجسٹر یا اگر ازتین زبان منز ونو کتن تھانن منز شو ایف آیات دارو چھے
کزن عدالتن منز کیس چلان تو منو تن کو چاچے سنی آمد قتل کر رہے یہ چھ پرسان کر اگر پرسان حقیقت کیسے آیا کیسے اتھے کنچ وری تیم بہتان ایمان زن دور کے یا مثلا اگر مزاق سان یہ شین چھ ہنگ نیرا کیدا من من گسو شین منس یہ ہنگ کا پوی رکت کی جیمس نیرا اگر انسان ہے یم سات بچپن پیٹھ سینہ بہ سینہ آئے اتکن تلقین کرنے مقصد دور ہر ویز آوان شین صاحب شیا سچ ناؤز بلا ناؤز بلا اصحاب کے بارے لعنت کر مگر زہن آؤن ذمہ دار علم رٹن تزر یا تم سے خود کو بیوٹ بوزنی کتنا کیا اس کار کرنے شیعن جو ہمیش اکیے جائے اختلاف کرنو سگو حضرت معاوی اس مدرک حضرت معاوی اس مدرک تو بولنو تینی ہور یستی کان کچھو سو شی بہتان تابوس کیسی شیع چھو سنی تو شیع کا دن چکا سالا سی شیش دپان رسول رحمتن چھو پانس پچ بہ وسیع منتخب کرمت غدیر خوم چھو تمہیں گواہ تو گوڑن ایک شیش تمہیں اعتبار حضرت ابو بکر حضرت عمر حضرت زبیر حضرت تلہ رضوان اللہ تعالی علیہم کی موزن گوڑن ایس مبارک بوتی اس غدیر اسمز بخن بخن یا علی انت عمیر المؤمنین فی الدنیا والا مگر ام صادر رسالت مات یہ میں دنیا تشریف نیو علی سن سن آو بزرگن مقابل انہی شو کم سن اس لئے آو شورا کر شورا مطابق آو حضرت ابو بکر رضی اللہ تعالی عن کن خلیفہ منتخب کر یعنی شورا ہم کن منتخب حضرت ان میں شیچ ونان یہ خلیف چھو نہ بولو کیس کہ امام تو خلیف اس اکو ایمانیت ہمان مگر ان ساتھ یہ صورت حال پد گئی حضرت علیہ السلام ان تکر قبول یہ ساتھ حضرت ابو بکر گرن خلیف منتخب سبن حضرت علیہ السلام اس تم ساتھ گرن کاری گرن امام ان ساتھ دوئی منتخب کو سوست تم ساتھ گرن امام ان ساتھ تری منتخب کو سوست تم ساتھ گرن امام ان ساتھ چوری پان منتخب کو سوستم ساتھ گرنو کی امام کو خلیف تھی امام چھے یم زمہ فو اگر زن بنیادی طور پر اکی کاتا ہے و اگر زن شی علی اس مانان چھو یم علی ام پانس بروت تا خلیفہ مانمی چھے پی شی کبر کرن گاد مان یہ تک یہ سب امشی وان کے خلفائی سلاسن چھنا اس بلا بعد بنام شی سوچے تو ہم البتہ یہ کہ تہی درمیان سنی درمیان دیش دہشت گرد شیر مز دیش دہشت گرد تم یم زن دینش خدمت چھ نہیں اسا بلکہ تم چھ دینس اجار اسا کر لباس لگا یا شیعہ تو یا سنی تم کچھ وانا یم سے زن تم اختلافات کو دے گس لگے سی چتس آسو کی بلی امر مسلمین حضرت آیت اللہ لزما امام خامنه ای سم سات سوال آل کرن اہل سنت مقدسات نمت مطلق تمو فرمو اہل سنت مقدسات نمت توہین کرن چو حرام حرام فتوہ سچ ثابت گسان کے سنین اینی معصومین تیچن جائز زہ اجازت دیتو حرام دیئے ہر تیلی کی تل دل ہے پیسے نا یہ تو انہوں نے شرعی دلیل پت کہنی آسے یا زن آخرت آخرس رسول رحمت سے دین اثبت دین تو ثابت کرنا تو تان ہی نا حلال تا حرام فتح بس محقق سب دینے کی ام اعتبار اگر زن تو یہ مسند آسے بالکل گل چھو حضرت
امیر معاویه حضرت امیر معاویه چھس بہ تہ احترام ونان کیاز کہ امام خامنہ فرماوان اہل سنت نظر مقدسات نو توہین کرو جہاں کیاز کہ تو شو تمن احترام کران سان خاطر ش محترم سان عقید موت ممکن کی اگر امی بروی کی سامان نشیمان سو ش تو امر ایتھے کین امن مومنین حضرت عائشہ سمت یمس قران میں نش مومنین رز موج یا چھ تمس پون پان ایم مز نبر کڑن بوچھس نہ مومن کی عاد کرتن پت اگر ہے کی گرے سو چھ دیر دیر مز نبر کی کوش کرے تم چھ جانو یت مگر یمس قران میں نے ازواج النبی چھو ام المومنین اس کلمہ بو ہے کہ توہین کرے یت حدستان شاید یتن چکے شیتی من گشنی گوارا کی باز جائن چھو اس یزید اس مطلق تی منا تو جو رحمت اللہ کا کیا چھو آنسا یہ سنی جن منا اس دوار رحمت اللہ کیسے تو چھو آنا کیسے کہ حساب چھو نا بت رکھر ہے کہیں حسابش کتابش ترگر چھو خدا پانے یہ چھو تمیز پانے کہ اگر تو یہ احترام کیسے بچھو سو بچھوان یہ کیا سر میں پتا چھے سوشی میں پتا اگر چیت پتا آسی چیت آسی سوی اپی اس کے ذر کربلا اسمس شیو تھار کر امامس مگر تیم ای سنی یم نوزن یوری کر امامس زہر قیر ہو سو سنی امام دونے سو سنی شیو حضرت سنی زمان از مست نیمان آنن مگر یو اس لگو پات شید سنی مگر از کس اس طرح سنی شید سنی ملو زہر قیر ہو سنی نہ مولانا حسن علیہ السلام امام نہ مولانا حسن مجتبی امام تو انہوں نے پانے سے ہی کرا مگر یہ ساتھ امام حسن علیہ السلام سے اس دور اسمز تم آشکار وچ امام حسن علیہ السلام سن دعوت فَإِنِّي لَمَّا خُرُجْ عَشْرًا وَلَا بَطْلًا وَلَا مُزْلِمًا وَلَا ظَالِمًا اُرِيدُ عَنْ آمُرَ بِالْمَعْرُوفِ وَأَنْهَا عَنِ الْمُنْكَرِ وَعَسِيرُ بِسِیرَتِ جَدِّی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم حسین ونام بدراسن بغاوت کرن خدر کیہیں بدراسن پانو دب دب قیم کرن خدر کیہیں بلکہ باس امر بن معروف کرنے باس نہی عن المنکر کرنے باس رسول رحمت سنس پانے جد سنس سیرت زند کرنے سوہر قینہ سے طور فکرین کہ یزید کو کن چنیوان حسین کو کن چنیوان امام نور کس شو امام نار کس تم کر امام حسین علیہ السلام اس وفا تو امام حسین علیہ السلام سن شہید مضبوط شہنگی تم اس مون امام حسین چکت کن پاکت نسوی چنے مون امام اس میرے زمان اس میں امام اس امام حسین مجتبا چمون تھن اسے امام چمان تھن علی مرتضی امام بکا بیر مرتضی امام اصلا اجازتی چھنا رسول رحمت دردن اجازتی تیم کورن حتی پنیس چجباب سندیس کچھ لستان گل درست بسی دیوت میں حیزن بود کین میں آئیس کمان شہادت حضر حمد سنس تازی رسول یشو اسلام رحمت ایت اسلام مسلمان کیا رس اللہ اکبر سلام گردن چٹی شیعہ بڑھنے تجھے پاس ہاں شیعہ سکال چاہتنے سے بڑھ دین از گسان یہ تقویہ مگر اسی شو رسول رحمت السلی پنن معامل کر کیسے مجھے کیسا گسان چھو الحمدللہ کیسے علماء ملک دنی کیس مختلف کونن مز بابانگی دور چھتی میوانان کی تکفیری نسا چھن ایمان پزنی نسبتی دین سنین سے ایمان چھن دور واسط سنین سے یوس قتل کری یوس مسلمان اس مارے سو کت کے بکر دعویٰ سنی آسنو اس نسا چھن تم اسی دور کامی واسط تھا وار کیا چھم انتمان چھن یم ساتھ اس دن کے مکن حالاتن کو نظر دراؤو کہ اینے پانمائن قتل گارت سوی تنک نتیجی گسان گرد شام اسمز علامہ بودی سن چند پتہ
چھاتے خبر کن تھتے پایوک عالمی دین و سنی عالمی دین من ہمیش اس خود بس نس ات دہشت گردین مخالفت کرد بشار اسدس اس کران حمایت کیا از کی ہشم وہید عرب ملک یوزن اسرائیل اس خلاف ڈٹت چھو یوزن تنس ریکارڈنائز کران حماس اسود حمایت کران کیا از کی حماس چھو اسرائیل اس خلاف ڈٹت ایران اس چھو حمایت کران دبن کیا از کی ہشم وہید اسلامی ملک امس نے بیانوں سے لگو ایمو تکفیری و امس لیبل یا سکتا ہے کہ شیئر سنو نماز جمعہ سنو شہید گئی جس کین چھ قتل عام یوان شام اس منز کرنے تا چھو دبان تو یہ چھو بشار اسدس کیا چھو ایران حمایت کرن بشار اسدس کیا چھو حزب اللہ حمایت کرن کیا چھو یہ چھو کھڑ یہ چھو رویز یہ چھو بوجھ بھی قتل یہ چھو مارا یہ چھو ایمان تا جہاں ملکو پہلے انہیں دہشت گرد کرائے پر تم چھ قتل عام کرن تقریباً چھو پانچ ساس لوگ یوان مارا بس سوری چھ سنی سنی مارا سنی اس منان چھ تم چھو شیدہ چھن شید چھو بڑا اکیلیت از من خود دی بشار اصل اکثر ان پائی چھو سوچی شید کہ تو سبان سنی چھو اس چھو مسلمان ایس کس دینان اس کیا ہی کران پچھان چھ حالت چھو شام چھو مصر اس من اخوان المسلمین کتاہ تکلیف تو کہ اسے مسلمان چھو سانن سرن پر گس آسن حاکم قرآن تو خدا اس نس رسول سن حکم صلی اللہ علیہ وسلم مگر دو تک نہیں جاس مگر ہم ساتھ بین الحمدللہ یس ایران کی اسلامی انقلاب پت مسلمانن مز خود اعتمادی حسن پاد گسی کہ نہ مسلمان ہے کہ پانے حکمرانی کے پانے ہے کہ ہر دنیا کے ہر شعبس مز مثالی کردار دنیا بروکن پیش کرے لذا بار بار اسلامی ممکن مز حسن بیداری پاد گس تمام نتیجہ وچ الحمدللہ مصر اس مز آئے اخوان المسلمین نس بیچ کامیابی تیتا مصیبت تنو باوجود وہم ساتھ اقتدار آو بنچو مگر سی اسلامی حکومت اتے نکلی کیا کرو بولنے دی بولو سر یہ تنزم شی آستان جو یہ سنو اتاں گے سن دور اور تھوائی من تکفیرین سے یہ سر بوٹ سدانا کہ یہ اگر شی اس قتل کرے سو شو رسول رحمت صلی اللہ علیہ وسلم سے نزد استخران سے ایک وڈا دن چھپات کیا بڑھنے تھی شی ہوئی دین باسا کی شکر خدمت اتائیں طور میں ایمیس فکر ایمیس مورسی اسنیش اخوان المسلمین کیس توقع استوان اگر حسن مبارک اسنی زمان اسمز اسرائیل سویت ریبت اوس تو ایمی مصران چو ریکوگنائز کرمت مصر ویا اسلامی حکومت اسلامی لوگ آئی یم کرن یم چڑن ریبت کمیسی اسرائیل تاک بارک اس کیا بول مرسیان لوگ پر چیف نیشن اسرائیلی کے ساتھ میوان بوئے بچون جگری یار مجھے چکھت رہا ہر تاغون دن خدر تیار کرن پانے رہا بہت مزمین تین پتے کرن کم شام اس سفال کرن مان شام اسے چلن پانے رہا بہت شام اندو تس جواب بس کہنے ایسے اس طرح کا چاہنے زبان بوزو کہ چسرین اسرائیل سیت رہا بہت چسے کہ مسلمان ان کا سکر ہے جو ان حکمت عمل کر رہی امی یزن قرآن تو سنت اس تعلیم شے یہ سن عمل کریں یہ کیسا اسلام دشمن طاقتن ان ایجنڈا ہوس سکرن کوشش تاک ہوس آپ نے دیا سا جو تم یمزن تکفیری چھ یمزن شیئن واج میں قتل مانا یوں رافی ہے جائے پت میں ایت شاید برز دو خبر ممکن چھو تو ایس میں ہم خبری ہوں اطلاع کہ یہ مس اہل مسلمی اہل مس بروکن میں یہ واقعہ بونتے ہوں تو اچھا نبائی افسوس
علامہ شیخ شہاتہ تھنی پال عالم دین مصر مجلس اس پران اچھے کہیں کو راس حامل چوبو سید کو رو پانت شہید بویت موراز بیگیز بیزے نفر شہید پت پھرک سو پوچھت باز تجھو سنان امیو مقصد کیا شہید یم حرکت چی یم چی اسان دنیا شسان سب دن کرے اسلام اس چھنے سو صلاحیتی کی کیا کرے حکومت اسلام اس چھنے صلاحیتی یہ کیا ہے کہ رواداری ہم ماحول قائم چھے یم چھنے پان مسلمان آگے کس برداشت کرنا دو مسلمان اس کا پر کرنا برداشت نتیش مسلمان سوری ذرایا سچم استحصال کرا گر شعوری طور پر شیسے پر حکومت کرا مسلمان ممکن منشن نا وقتی مہوئے کیوں مر پات کنچی اسرائیل تا امریکہ کہ من بازیب تا منشور دیوان تا کرن کے پاکستان یوزن اسلام کس نام سے پڑ بڑیو ونکتائیں دو تو ہنکتائی تے نماز گزارا سکنا اس کے صدر بن روز کن حالتر من جمعہ سمز نماز انتظار مز مز یس بر یہ تہم تیمان ویزن بین جائش من نیز مشان شاید دیدی پتا کہ یوزن کن صدر جو موج دیدی سوچا استاد مطلب کاران کی دن پدر بھی سوچا اسلامی مملکت اسا کاران کنیز ملک از مطلب نام ایک سیمینار اس مز مومی میں کہ اسلام گوڑنی تھا سا آئیشیاں کو گوڑنی شلیٹ اسلامی حکومت کئی نیمت تو یہ تب ہے ہمشی میں تو ایچ گیت کے جو کونہ عمرو اسنا شاو اسنا میں تو گیت کے انسان پاکستان اسمز مصر اسمز سوڈان اسمز مختلف اسلامی ملکن مز یہ سیکلور حکیم چیم چیم دراصل مسلمان یہ چیم کنے مسئلہ بھی مجھے استعمالی طاقتن تھی نوکر سچو یوزن پنیس مسلکس پیٹ پابند ہے یوزن من اتحاد شکات شا اس سری پنی پنی رنگ بنا اتحاد کیا شا یوزن آدمی مجلس تقریب مسالک اسلامی شو انا منشور اتحاد قسمی تیر درمیان تقسیم تی ویزو پرزو کہ یہ دنزن عالمی سطح پر علماء شیئی وسنوان کی دراصل ایسی کیا شو کرن اتحاد گود گو کیا اتحاد کرن چو کس کن چو کرن کیا شیئر شاہ سنی بھیرن سنی شاہ شیئی بھیرن نا مشوز باز جائے نیمانان کہ اگر زن تو مجھو میں سنی مجلس میں زیادہ سنی گل کا کرانے پر گزر و شاد اگر زن سنی صرف شیعی کی اس میں اس پر گزر و شاد پنیس عقیدہ شروع سن وفادہ اگر سنی آرز مضمون میں تھے کہ میں دو مز جعفری مسئلہ گزر چو حق اس پر دل بیٹھ لی اس میں تاک مرز پانیس پیپر اس مرز ان اکتور جعفری مسلک چھو حق اس پر اس نے کوششن اور پاتو اوس اور وہاں بیت کو گیچت کیا چھو سونان جعفری چھو حق اس پر میں دستو چھو کہ حنفی چھو ہن عقید چھنا کہ حنفی چھو حق اس پر دکنو میں تو یہ ہوتی جاتی ہے کہ اگر میں شک آس کیا جعفری چھنا حق میں کیا جو جعفری اگر نیچے عقید چھی حنفی مسلک چھو حق چھ کیا چھو کہانے اشب پنن مسلک حق زن تطابیری اگر اتنا شک آجی تو چھو مانی تن مسلکو پیرو آسو لیزان پوت مغالط اس من چھو ضرورت چھ امی کتھ ہنس
شیعہ چھو حقیقی شیعہ بناونش کوشش کرن سنی چھو حقیقی سنی بناونش کوشش کرن یہ کہتی اس بیدن دوران انتظم بے جائے جس ہونا کہ یہ ساتھ شیعہ محفل منز سنین خلاف علم کہت کرے صبح سن دشمن سن شعوری یا غیر شعوری آلے کاروان اگر سنین درمیان چل ہی سنی بھی اتن شیعہ خلاف شو علم کہت کرے یہ گشی شعوری یا غیر شعوری دشمن سن آلے کاروان کیا ایسی یم سات شیعن درمیان سنین دی غلط ثابت کرد اتن کس چو سنین ہم یوزن سنوک تے نظر کوئی نظر چی چو کس صحیح منان کرد قرآن کتاب من چو ہتن دی چو نیتن دی چو چو دی چو دی چو اینی گلیز بس مشتہامان مگر ذہن کران آلود زہر برانی من ذہن یلزن ایسی پنیس مسئلہ کش کچی کرن کہ میون نوجوان جوان کس کن گیسی زیاد خود زیاد پنیس مسئلہ کس در کس بارس مز آشنا انس کس کن تیرے بہتر سے بہتر قرآن فکر اگر اس ہر کا انفرادی یہوں کوشش کرو نتیج نیری یہ کہ یوزن ایسے سانی جہالت و یوزن دشمن ناجیز فائدش تلان تین منصوب رسنا اسی چھ ضرورت امی کتھ ہنز کہ اس گسو ہمیشہ کتھ چیتس تھاوی ہر لڑائی ہے کی کرت مسلمان یہ میں رشتش یہ میں عنوانش یہ میں پارٹی ہیں یہ لڑائی چھا ممکن مگر مسئلے کی لڑائی چھا ممکن کی کیا ہے جی مسئلے کی لڑائی ہون تعلق چھو تعلق رشتک تعلق شو دنیا سنائی پچھ سو رشت اگر انسان تو تک قبل آئے سی چالاک آئے سو مومن آئے سی تو میں سو رشت جتکے نگومت یت منزن تم قیامت تیاسی خیال دوں یعنی پنیس رشت اس منز آئے سن رشت نگومت خدا اسم رضا پاو اگر زن جتکے نگومت رشت نگومت سو رشت چس قیامت اس پنی سار اگر زن نہ تکیز رشتہ دار چھو این موجود ایچھو یم ساتھ نفر یمی عالم گو سو رشتی شو مقلن برزد چھو خاندار نو مقلو رشتی مگر یزن مسئلہ کب شو ایتن چھوز با ہر کان کنون کران کہ میدی قرآن روزی جزاو دوک اینوک اینام رسول رحمت و اگرام بولائی سے کہ میں کیا کروں بجز مسئلہ کس اینے باپت پیروی قرار کی میوان معاملہ چھو رسول رحمت لذا گشن چھن اصولی طور پر مسئلہ کس بنیاد اس پر لڑائی کرو تحقین لڑائی سے اور یہ ساتھ مسئلہ کی لڑائی آئی سے سو گیسے عالمگیر آسے اگر عالمگیر آسے سو ایسے مسئلہ کی لڑے یم ساتھ بیر لڑے جگہ سان کھا لڑے جگہ سان پانوائی معاملہ پر لڑے جگہ سان ویم ساتھ نے کام شیعت اللہ تاش چلان پچھ مسئلہ دیو ایک مسئلہ پائے سے بے مسئلہ پائے سے دیوان ران مسئلہ دیو تیلی لڑے ہون اثر نیل محل کس بیس محل اس پر پیوانے تیتیش طرح انتویشن مسئلہ کی لڑے مسلمان اس شو ونکن ساری خود اینے کچھ تم خیال کاملے ضرورت کہ ہر چیز اس پر ہے کہ یہ لڑے کرے میراس لڑے ایکن ایسی بزنس لڑے ایکن ایسی تجارتش لڑے ایکن ایسی معاملات اس لڑے ہیں کی ایسید رشت اس لڑے ہیں کی ایسید مگر مذہب اس تو مسئلہ اس لڑے ہیں کی ایسید اتن امساط اس رسول رحمت صلی اللہ علیہ وسلم اس کو نظر شتا من سشنک کہہ برسی پہنی
عملہ سے دعوت دیوان رسول رحمت صلی اللہ علیہ وسلم کو کرسی کلیبرس دارس مزدنس سار قلم کرد کیا اس کو چھو کرسی دارس مزدنس بام مسجد مزدنس بام یہ چھو صرف دشمن کا اس حقوق تلی یہ کنزل آز ماہی مبارک رمضان اس مز تمہ رحمتک یت مز زن پروردگار عالم پنن رحمتک ساری درواز یلت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمو کہ یت ماہی مبارک رمضان اس مز چھو جنتک درواز یتنا تس کا حرکتا کریو یہ درواز گشتا ہے کون بان ماہ مبارک رمضان اس من چھو جہنمک درواز بند روزان یتنا کا تس کا حرکتا کریو یہ گشتا ہے کون یال جت من چھو پروردگار عالم درامت پانے روکہ ہے اعزاز دتمت مسلمانس قرآن سی مزے کی جائے بنان کہ مومنس تو مسلمانس چھ فرق مومن چھ درجت خود ایمان چھ اسلام کی درجت خود پھول مگر ماہ مبارک رمضان کس موضوع اس متعلق چھ بنان یس روز تھاؤن بالغ گو سانی بنان یا ایہا الذین آمنو تو شک ایمک خوبصورتی کیا شو رسول رحمت صلی اللہ علیہ وسلم برکت ایسی خدا عنایت کر اچھا آسان دعوت تھا وہ اس کیا شکران جھوٹ شو گھر کو نام پہنے بچہ سوائے نکلان سی یہ روز بانے محل والے نے کسی شام اس کسی میں گھری بار مگر پروردگار عالم کیا کر رہا یہ جو پانے ہی نیران نون دعو چیت سے نون دعو چیت سے نون دعو چیت سے یا ایہا الذین آمنوا پانے خطاب کران کتب علیکم الصیام یا شو وقت نون میں چھوٹا قدر ماہی مبارک رمضان نون آج ماہی مبارک رمضان اسمز یہ فضیلت کی اگر یترت اسمز اخ آیت تلاوت کرو تاچ اخ ختم قرآن کی سبا پر رجل گیا مدد باقی دیتن مز اخ ختم قرآن کرنسیم ثواب میلان چی تیم چی ماہ مبارک رمضان اس مز اخ آیت تلاوت کرنس ثواب میلان اتی کسیز بچھن کی خدا کمی مولشی اسان سانین آمالن نیک آمالن مولی ہو اس پیز کرن کوشش کی سانین آمالن کو سارسون صرف خریدار رسول رحمت صلی اللہ علیہ وسلم یہ شہ اسنی قرآن تھی تقاضی کران یہ شہ حضرت سنز تبقہ تھی پرمیس امت سنش بچس انتہائی مشکور کہ میں اوس نہ انداز کی تو کیا بوزیو میں کاتس یوتا توجہ سان کیاز کے یم چھ تم کتھ یم زن اس غیر ضروری سمجھان یل زن یم بنیادی چھ مہم چھ تو ساری خود ضروری چھ اگر اسہ امی قرآن احترام چھ تو یقینن چھ اگر ات قرآن اس پیٹھ اسہ ایمان چھ تو یقینن چھ تیل پیز اسہ ہمیں قرآن مفسر بنو کس کے خدایین فرمو لیظہر دین کو ایشو انہیں پوری گا سکتے اسلام اس چھو تمام دین ان پر غالب گا سکتے یہ تو تیلی گا سکتے یہ لئے مسلمان پانے مانا ہمیں
امیش چھ ضرورت خدا سن بارگاہ منز کرو دعا خدا یمی ماہ مبارک رمضان چھ سوال دنیا کے سیاست نقطس منز یس مسلمانا مشکل اس منز گرفتار چھ تم سنا مشکلات کر اس الہی معبودا یمی ماہ مبارک رمضان سوال چھ مسلمان ہندن سفر منز کر اتحاد و اتفاق عطا الہی معبودا مریضان مسلمین کر شفای عاجل عطا الہی معبودا اس کر امت محمدی صلی اللہ علیہ وسلم آسن سید سرفراز رسول رحمت تھا اس نش رازی السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ